آگے چل کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اللہ کی قسم، تیرے پروردگار کی قسم، اس وقت تک یہ لوگ صاحب ایمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے تمام معاملات میں آپ کو حکم اور ثالث تسلیم نہ کر لیں اور دل سے تسلیم نہ کر لیں. اور پھر وہ تسلیم کرنے کے بعد اپنے دل میں کسی قسم کا غبار بھی، کسی قسم کا شکوہ بھی نہ لائیں، پھر تو ایمان ہے ورنہ نہیں.